आज का दिन तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा? जुमेरात 17 नवंबर 2022। बुर्ज हमल अपनी अच्छी सेहत की खातिर लंबी सैर के लिए बाहर निकले। मोहतात रहें कि मशकूक माली सौदों में न फंसे। आपकी मुज़क्का खेज फितरत आपके अर्द गिर्द के माहौल को रोशन करेगी। आज आपका आशिक आपकी किसी आदत को बुरा महसूस कर सकता है और आपसे नाराज हो सकता है। अपने आप को धोखाधड़ी से बचाने के लिए कारोबार में चौकस रहें। साजगार सैयारे आज आपको खुश होने की काफी वजूहात फराहम करेंगे। रोमानवी गाने, खुशबूदार मोमबत्तियां, अच्छा खाना और कुछ मशरूबात दिन आपके शरीक हयात के साथ इसके बारे में है। बुर्ज सौर जिंदगी से लुत्फ अंदोज होने के लिए अपनी ख्वाहिशात को चेक करें। योगा की मदद लें जो आपको अपने मिजाज को बेहतर बनाने के लिए जिस्मानी तौर पर ज़हनी और रूहानी तौर पर सेहतमंद रहने का फ़न सिखाता है। ये एक और आला तवानाई वाला दिन है और गैर मुतवक्के फ़वाइद की तवक्को है। समाजी तकरीबात में शिरकत के मौक़े मिल सकते हैं जो आपको बासर लोगों के साथ करीबी राब्ते में लाएगा। कोशिश करें कि अपने महबूब से कोई सख्त बात न करें वरना बाद में पछताना पड़ सकता है। अगर आपको कोई मसला दरपेश है तो इसका सामना करें। ताख़ीर या इसे नज़रअंदाज करने से मसला हल नहीं होगा। इसके बजाय मसला का तिर्याक तलाश करें। इस रकम के लोगों को आज फारिग वक्त में कुछ रूहानी किताबें पढ़नी चाहिए। ऐसा करने से आपकी बहुत सी परेशानियां दूर हो सकती हैं। कोई अजनबी आपके और आपके साथी के दरमियान झगड़े का सबब बन सकता है। बुर्ज जौज़ा एक फ़ायदामंद दिन और आपको तवील बीमारी से निजात मिल सकती है। आपकी रहाइश से मुतालिक सरमायाकारी मुनाफा बख्श होगी। अपने वालिदैन के सामने अज़ाइम ज़ाहिर करने का सही वक्त, वो आपका भरपूर साथ देंगे। आपको तवज्जो मरकूज करने की भी ज़रूरत है और उसको हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करना यकीनी बनाएं। आज आपकी मोहब्बत के दरमियान कोई आ सकता है। आपको आज दफ्तर में हालात के मुताबिक बर्ताव करना चाहिए। अगर ज़रूरत न हो तो खामोश रहें क्योंकि आपकी तरफ से कही गई कोई भी गैर जरूरी बात आपको परेशानी में डाल सकती है। मोहताज चालों के लिए एक दिन जब आपके दिमाग को आपके दिल से ज्यादा जरूरत होगी। आपका दिन खूबसूरत रोमानवी गुजरेगा लेकिन सेहत के कुछ मसाइल परेशान हो सकते हैं। बुर्ज सरतान मजहबी जज्बात आपको किसी मुक़द्दस शख्स से कुछ इलाही इल्म हासिल करने के लिए किसी मजहबी मकाम पर जाने पर मजबूर करेंगे। आज आप दोस्तों के साथ पार्टी पर बहुत पैसा खर्च कर सकते हैं लेकिन इसके बावजूद आज आपका माली पहलू मजबूत रहेगा। बच्चे की सेहत कुछ तशवीश का बाइस बन सकती है। मोहब्बत हमेशा रूहानी होती है और आज आप उसका तजुर्बा करेंगे। आपके शिराकतदार आपके नए आइडियाज और मंसूबों के लिए मुआविन साबित होंगे। अगर आप मसरूफ रूटीन के बाद भी अपने लिए वक्त निकाल पाते हैं तो आपको इसका सही इस्तेमाल करना सीखना चाहिए। ऐसा करने से आपको अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने में मदद मिल सकती है। आपका शरीक हयात आपको मोहब्बत की खुशी से हैरान करने के मोड में है, इसकी मदद करो। बुर्ज असद आज पुरसुकून रहें, तनाव से पाक। आज आप अच्छी रकम कमाएंगे लेकिन कोशिश करें कि उसे अपनी उंगलियों से फिसलने ना दें। आपकी मुज़क्का खेज तबीयत आपको समाजी इज्तिमाआत में मकबूल बनाएगी। होशियार रहो कि आपका रोमानवी साथी आपकी चापलूसी कर सकता है। मुझे इस तन्हा दुनिया में तन्हा मत छोड़े। आप में बहुत कुछ हासिल करने की सलाहियत है, इसलिए जो मौके आपके सामने आते हैं उनका पीछा करें। दिन का आगाज थोड़ा थका देने वाला हो सकता है लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपको अच्छे नताइज मिलना शुरू हो जाएंगे। दिन के इख्तिताम पर आप अपने लिए वक्त निकाल सकेंगे और अपने किसी करीबी से मिलकर उसे इस्तेमाल में ला सकेंगे। आपका शरीक हयात आज आपकी तारीफ करेगा और आपके बारे में अच्छी बातों की तारीफ करेगा और आपके लिए दोबारा गिर पड़ेगा। बुर्ज सुंबुला अपने मोड को बदलने के लिए किसी समाजी इज्तिमा में शिरकत करें। दिन में पैसे की पोजीशन में बेहतरी आएगी। खानदानी जिम्मेदारियां आपके जहन पर तनाव पैदा कर देंगी। रोमानवी मोड में अचानक तब्दीली आपको बहुत परेशान कर सकती है। कोई अहद ना करें जब तक कि आपको उसकी तज़ीम का यकीन ना हो। जो लोग पिछले कुछ दिनों से बहुत मसरूफ थे आखिरकार उनको अपना वक्त मिल जाएगा। आपके शरीक हयात को आज आपके माजी का कोई राज जानने से थोड़ा सा तकलीफ पहुंच सकती है। बुर्ज मीज़ान ये आपके लिए रूहानियत की मदद लेने का बेहतरीन वक्त है क्योंकि ये आपके ज़हनी दबाव का मुकाबला करने का एक बेहतरीन ऑप्शन है। मुराकबा और योगा आपकी ज़हनी सख्ती में इजाफा करेंगे। आज
آپ کو اپنی اولاد کی وجہ سے معاشی فوائد حاصل ہونے کا امکان ہے، اس سے آپ بہت خوش ہوں گے۔ اپنے خاندان کے افراد کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے سے بچنے کے لیے اپنے غصے پر قابو رکھیں، ہوشیار رہیں کیونکہ آج دوستی کھونے کے امکانات زیادہ ہیں۔ تفریح کے لیے دن اچھا ہے، لیکن اگر آپ کام کر رہے ہیں تو آپ کو اپنے کاروباری معاملات کو غور سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آج آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ گزارنے کے لیے کافی وقت ملے گا۔ آپ کا عاشق توجہ سے مغلوب ہوگا اور اسے محبت ملے گی۔ آپ کا شریک حیات آج آپ کی صحت کے تئیں بے حس ہو سکتا ہے۔ برج اقرب، ایک دن جب آپ آرام کر سکیں گے، اپنے پٹھوں کو آرام دینے کے لیے تیل سے اپنے جسم کی مالش کریں۔ اگرچہ پیسہ آپ کے لیے ایک اہم عنصر ہے، لیکن اس کے تئیں اتنے حساس نہ بنے کہ یہ آپ کے رشتوں کو خراب کر دے۔ اگر آپ اپنی توجہ کو چالو کرتے ہیں اور اپنی ذہانت کا استعمال کرتے ہیں تو آپ لوگوں کے ساتھ اپنا راستہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کا دماغ آج آپ کے عاشق کے خیالات میں مصروف ہوگا۔ آج جو کام آپ دفتر میں کر رہے ہیں وہ آنے والے وقت میں آپ کو مختلف طریقے سے فائدہ دے گا۔ سازگار سیارے آج آپ کو خوش ہونے کی کافی وجوہات فراہم کریں گے۔ آپ کے خراب موڈ کو آپ کا جیون ساتھی کچھ خاص سرپرائزز کے ساتھ اٹھا لے گا۔ برج قوس، آپ کی شک و فطرت آپ کو شکست کا منہ دکھا سکتی ہے۔ آپ کے والد کا کوئی مشورہ کام کی جگہ پر فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنی زبان پر قابو رکھیں کیونکہ یہ آپ کے دادا دادی کے جذبات کو ٹھیس پہنچا سکتی ہے۔ بڑبڑانے میں وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے خاموش رہنا۔ یاد رکھیں، ہم سمجھدار سرگرمیوں کے ذریعے زندگی کو معنی دیتے ہیں۔ انہیں محسوس کرنے دیں کہ آپ ان کی پرواہ کرتے ہیں۔ اپنے پیاری ساتھی کے سوشل میڈیا کے پچھلے کچھ سٹیٹس چیک کریں، آپ کو ایک خوبصورت سرپرائز ملے گا۔ کام اور گھر پر دباؤ آپ کو کم مزاج بنا سکتا ہے۔ دوسروں کی طرف سے دی گئی نصیحت کو سنیں اگر آپ واقعی آج فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ آج آپ کے شریک حیات کے ساتھ جسمانی قربت بہترین رہے گی۔ برج جدی، کوئی آپ کا موڈ خراب کر سکتا ہے، لیکن ان پریشانیوں کو آپ پر غالب آنے نہ دیں۔ یہ بے جا پریشانیاں آپ کے جسم پر افسردہ اثر ڈال سکتی ہیں اور جلد کے مسائل کا سبب بن سکتی ہیں۔ آج آپ کے والدین میں سے کوئی آپ کو پیسے بچانے کی اہمیت پر لیکچر دے سکتا ہے۔ آپ کو انہیں بہت غور سے سننے کی ضرورت ہے، ورنہ آنے والے وقت میں آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے شریک حیات کی صحبت میں راحت، سکون اور محبت تلاش کریں۔ خوشی کے سفر پر جانے کا امکان ہے جو آپ کی توانائی اور جذبے کو پھر سے زندہ کرے گا۔ ایسا لگتا ہے کہ رشتہ دار آپ کے لیے ترقی اور خوشحالی کے لیے تازہ تجاویز لے کر آئیں گے۔ آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ آج لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، بلکہ آپ اپنے فارغ وقت میں کسی سے نہ ملنے کو ترجیح دیں گے اور تنہائی سے لطف اندوز ہوں گے۔ آج آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان واقعی گہری روحانی رومانوی گفتگو ہوگی۔ برج دلو، بہت زیادہ پریشانی اور تناؤ آپ کی صحت کو خراب کر سکتا ہے۔ ذہنی وضاحت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کو الجھن اور مایوسی سے بچنا چاہیے۔ آج آپ کے بہن بھائیوں میں سے کوئی آپ سے رقم ادھار لے سکتا ہے۔ اگرچہ آپ ان کی خواہش پوری کریں گے، لیکن اس سے آپ کی مالی مشکلات بڑھ سکتی ہیں۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ خوشگوار وقت، آج کسی ایسے شخص سے ملنے کے امکانات بہت مضبوط ہوں گے جو آپ کے دل کو پسند کرے گا۔ آپ کو فائدہ ہوگا اگر آپ اپنے خیالات ان لوگوں کو دیں جو آپ کے ارد گرد اہم فیصلے کرتے ہیں۔ آپ کی لگن اور خلوص کے لیے آپ کی تعریف کی جائے گی۔ آج آپ کے قریبی لوگ قریب آنے کی کوشش کریں گے، لیکن اب ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے اکیلے وقت گزارنا پسند کریں گے۔ آپ کی شریک حیات آج ابتدائی مرحلے کی محبت اور رومانس کے ریوائنڈ بٹن کو دبائے گی۔ برج حوت، آپ کے پاس توانائی کی کثرت ہوگی، لیکن کام کا دباؤ آپ کو پریشان کرنے لگتا ہے۔ آج آپ کو اپنے بھائی یا بہن کی مدد سے فائدہ حاصل ہونے کا امکان ہے۔ خاندانی مسائل کو اولین ترجیح دی جائے۔ آپ کو بغیر کسی تاخیر کے اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایک بار جب یہ حل ہو جائے تو گھر میں زندگی کا مقابلہ کرنا بہت آسان ہو جائے گا اور آپ کو اپنے خاندان کے افراد کو متاثر کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی۔ محبت کی زندگی متحرک رہے گی۔ آپ کے شراکت دار معاون اور مددگار ثابت ہوں گے۔ آج آپ اپنا فارغ وقت مذہبی کاموں میں گزارنے کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔ اس دوران غیر ضروری تنازعات میں نہ پڑیں۔ یہ دن آپ کی زندگی کی بہار کی طرح ہے، رومانس سے بھرا ہوا، صرف آپ اور آپ کا آدھا حصہ۔
آج کے دن کا مبارک صدقہ پیلے رنگ کے لڈو حزب توفیق غریب مستحق بچوں میں تقسیم کریں یا کسی مدرسے میں دے دیں، اور آج کا مبارک وظیفہ حکیم و 313 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھنا مبارک ہے۔